अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं अब्बास अली ऑफिशियल। नाजरीन, हुकूमत की तरफ से एक बिल मंजूर करवा लिया गया। वो बिल जितने भी लोग दूसरों के ऊपर कीचड़ उछाल रहे थे ना, सहाफत का लिबादा ओढ़ कर या सोशल मीडिया चैनल्स बनाकर किसी भी तरीके से लोगों की इज्जतें पामाल करने वाले काम करके ना पैसा कमा रहे थे, रिस्क हराम कर रहे थे अपना, ये उनके लिए किया गया गवर्नमेंट की तरफ से। और कुछ लोग कह रहे हैं जी, ऑपोजिशन वाले भी इसको, चूंकि ऑपोजिशन तो हथियार बना के इस्तेमाल करेगी ही करेगी। ऑपोजिशन कह रही है सेक्शन 19A और 19 जो है उसको इसके जरिए, इस बिल के जरिए उसको खत्म कर दिया गया। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ इजहार राय आपको होगा, आप इख्तलाफ करें, आप हुकूमत से करें और हुकूमत की जितनी भी गलत पॉलिसीज आपको लग रही है उनसे इख्तलाफ करें। फेक न्यूज ना दें। फेक न्यूज ऑलरेडी पहले भी जुर्म था, अब भी जुर्म है और ये होना भी जुर्म चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप किसी शख्स के बारे में, फॉर एग्जांपल आप प्राइम मिनिस्टर के बारे में कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने ये काम कर दिया है और ये काम हमारे मुल्क को इतना नुकसान देगा, अब इस चीज से लोगों के अंदर क्या तासुर जाएगा, हमारा प्राइम मिनिस्टर हमारे मुल्क के लिए ठीक डिसीजन नहीं ले रहा। और फेक न्यूज, ये तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, हजारों ऐसी एग्जांपल्स हैं कि फेक न्यूज की वजह से मुल्क को नुकसान होता है, मुल्क के अंदर रहने वाले लोगों का गवर्नमेंट के ऊपर से एतमाद खत्म होता है। गवर्नमेंट या जो भी रियासती इदारा है या किसी शख्स के बारे में आप कहते हैं वो सोशल बंदा है, समाजी बंदा है, या ये है कि वो हुकूमती बंदा है, कोई वजीर है, मशीर है, कोई MNA है, MPs है, कोई सहाफी है, कोई भी बंदा है, कोई डॉक्टर है, इंजीनियर है, कोई फर्म है, कोई इदारा है, जब आप उसके खिलाफ बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी वजह के उसके ऊपर आप कीचड़ उछालेंगे तो ऑफ कोर्स आपको सजा भी होनी चाहिए, आपके ऊपर जुर्माना भी होना चाहिए। लेकिन फिर आपको बताता चलूं कि आपको इजहार राय का हक पहले भी था, अब भी है और रहेगा, और उससे कोई भी इदारा, कोई भी गवर्नमेंट उसको कंट्रोल नहीं कर सकती, क्योंकि किसी भी उठती हुई जायज आवाज को दुनिया में किसी भी जुल्म के जरिए ना पहले कंट्रोल किया गया है, ना अब किया जा सकेगा और ना ये कभी हो सकेगा। क्योंकि जुल्म जब भी होता है मिट जाता है। अगर इमरान खान की गवर्नमेंट ये चीजें करेगी और इसके बाद वो लोग जो रियल में गवर्नमेंट की गलत पॉलिसीज हैं, या कोई MNA MPA कुछ गलत करता है और लोग उसके खिलाफ बोलते हैं, चाहे सोशल मीडिया पर बोलते हैं, चाहे वो सहाफी बोलते हैं, या कोई भी बंदा बात करता है, उस आवाज को कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि आवाजें दबने से नहीं दबती, अपने काम को बेहतर करने से आवाजें खत्म हो जाती हैं और आपकी आवाज में आवाज मिल जाती है। इसके साथ साथ नाजरीन मैं आपको बताता चलूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी आज पेशावर में वर्कर कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे और खिताब में वो ये कह रहे थे कि पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन बढ़ रही है, और इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि इस हुकूमत को हटाएंगे और इनकी पॉलिसीज ठीक नहीं है और मैं आऊंगा और पॉलिसीज ठीक करूंगा। और ऑफकोर्स ख्वाब देख रहे हैं कि वो भी प्राइम मिनिस्टर बन जाएं। बिलावल भुट्टो जरदारी से 3 सवालात हैं। सिंध में आपकी गवर्नमेंट को पिछले 13 से 14 साल गुजर गए हैं। सवाल नंबर 1, वहां पर गुर्बत में आपने कितनी कमी लाई है और आपकी दौलत में, और जरदारी साहब की दौलत में, और आपकी पार्टी के जो लोग हैं उनकी दौलत में कितना इजाफा हुआ है। सवाल नंबर 2, वहां पर सेहत का निजाम कितना बेहतर हुआ है कि सिंध में अभी रिसेंटली पीछे कुछ टाइम पहले कि कुछ एरियाज में आवारा कुत्ते बच्चों को काट लेते थे, वहां पे उनको वैक्सीनेशन नहीं मिलती थी। क्वेश्चन नंबर 3, वहां पर एजुकेशन सिस्टम कितना बेहतर हुआ है। एजुकेशन सिस्टम इतना बदतरीन जितना सिंध के अंदर है, वहां के उस्ताजा के कुछ टाइम पहले वो धरना दे रहे थे कराची में, आप सब ने उनके इंटरव्यूज देखे होंगे, जहां पर एक सहाफी उनसे चीजें पूछ रहे हैं और उनको कुछ पता नहीं। अब एक टीचर, प्राइमरी स्कूल जो पाकिस्तान में जो देही इलाके हैं, जो गांव वगैरह हैं, वहां पर क्या स्कोप होता है कि एक स्कूल के अंदर 2 बच्चे पढ़ रहे होते हैं, 2 टीचर पढ़ा रहे होते हैं, और जितने भी स्कूल की तादाद होती है वो 2 टीचर या 3 टीचर उनको हैंडल कर रहे होते हैं। और वो 2-3 अगर इस तरह के हों कि उनको कुछ मैन वर्ड्स के स्पेलिंग भी नहीं आ रहे होंगे, तो वो वहां से कैसे बच्चों की प्राइमरी एजुकेशन को बेटर करेंगे और कैसा मुआशरा वो जन्म देंगे और
وہ لوگ آگے آئیں گے اور اس ملک کی بھاگ دوڑ کو سنبھالیں گے. یہ انتہائی حالات سندھ کے اندر برے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ پنجاب میں نہیں ہے, بلوچستان میں نہیں ہے, خیبر پختونخوا میں نہیں ہے, سب دیہی علاقوں میں جو گورنمنٹ کے سکول ہیں ان کے حالات بہت خراب ہیں, چونکہ گاؤں وغیرہ میں پرائیویٹ سکول بہت کم ہوتے ہیں, اور اگر ہوتے بھی ہیں تو ہر کوئی بندہ وہاں پہ افورڈ نہیں کر سکتا, کیونکہ گاؤں کے لوگوں کی انکم شہر کے لوگوں کی بنسبت بہت کم ہوتی ہے. آپ سب یہ جانتے ہیں, وہ بڑی مشکل سے گورنمنٹ سکول میں بھی اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں, اور ان کے یونیفارم اور بکس چاہے گورنمنٹ کی طرف سے مل جاتی ہیں, ان کی کاپیز وغیرہ, ان کے یونیفارم, جوتے وغیرہ بڑی مشکل سے وہ لوگ افورڈ کرتے ہیں گاؤں کے لوگ. تو وہ پرائیویٹ سکول میں اپنے بچوں کو کیسے بھیجیں گے؟ اور یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ گورنمنٹ کے سکولوں میں وہاں پر ٹیچروں کو خود کچھ نہیں آ رہا ہوتا, وہ بچوں کو کیا پڑھائیں گے اور کیسے ان کو اس معاشرے کا ایک ایسا فرد بنائیں گے جو آنے والے ٹائم میں اس ملک کی, اپنے علاقے کی, اپنے ڈسٹرکٹ کی وہ باغ دوڑ کو سنبھالے گا. تو کیسا معاشرہ ہم جنم دے رہے ہیں, پہلے گھر سے دیکھیے بلاول بھٹو صاحب, اور دیکھیے کہ آپ نے سندھ کے اندر 13-14 سال لگائے اور وہاں پہ آپ نے کتنا اچھا سسٹم کیا. کسی بھی معاشرے کو ترقی کرنے کے لیے مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہوتی ہیں, لیکن میری پرسنل رائے یہ ہے کہ وہاں کا ایجوکیشن سسٹم بیٹر کر دو, معاشرہ خود ترقی کر جائے گا. وہاں پہ ایسا تعلیمی نظام لے آؤ جس سے کرپٹ لوگ پیدا ہونے ختم ہو جائیں, جس سے ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ پیدا ہوں. ہائیلی ایجوکیٹڈ سے مراد یہ ہے کہ وہ صرف کتابیں ہی نہ پڑھیں, ان کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دی جائے, ان کو ٹیکنیکل ایجوکیشن کے ساتھ ان کو ایک اچھا انسان بنایا جائے. کسی بھی معاشرے کو گرو کرنے کے لیے اور معاشرے کی بنیاد رکھنے کے لیے وہاں کا ایجوکیشن سسٹم بہت بیٹر ہونا ضروری ہے. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے سب صوبوں کا, اور اسپیشلی سندھ کا بھی یہ مسئلہ ہے کہ وہاں ایجوکیشن سسٹم خراب ہے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب, اگر آپ پرائم منسٹر بن جاتے ہیں تو آپ کے پاس کیا لائے عمل ہے, آپ کیسے کریں گے؟ آپ مارچ کرنے کی طرف تو جا رہے ہیں, عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی, لیکن جو باشعور بندہ ہے وہ آپ کی کون سی سوچ کے ساتھ کھڑا ہو. آپ وہ باتیں بتائیں کہ آپ پرائم منسٹر بنیں گے تو آپ اس ملک کا قرضہ کیسے ختم کریں گے؟ جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے, جو اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے, آپ اس کو کیسے ختم کریں؟ جو تقریباً پاکستان کے 2 سے 2.5 کروڑ بچہ سکولوں سے باہر, آپ انہیں کیسے سکولوں میں لے کر جائیں گے؟ آپ اس ملک کا انفراسٹرکچر کیسے بیٹر کریں گے؟ آپ انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کے تعلقات کو بہتری کی طرف لے جانے کے لیے کیا کام کریں گے؟ آپ اپنی کسی سپیچ میں سب سے پہلے لوگوں کو یہ بات سمجھائیں کہ اگر میں پرائم منسٹر بنتا ہوں تو میں آپ کے سسٹم کو کیسے بیٹر کروں گا. اور سب سے بڑا مسئلہ اس ملک کا, ریسنٹلی ملک کا جو پرائم منسٹر ہے اور جو سٹنگ گورنمنٹ ہے فیڈرل گورنمنٹ, اس کو ملک چلانے کے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش ہے وہ ہے فائنینشلی کرائسس. اس ملک کے اندر خرچات حکومت کے بہت زیادہ ہیں اور حکومت کی انکم بہت کم ہے. تو آپ سب سے پہلے عوام کو اور آپ کو جو فالو کرنے والے لوگ ہیں, جو آپ کے ورکرز ہیں, ان کو یہ بات سب سے پہلے آپ بتائیں کہ آپ گورنمنٹ میں آئیں گے تو آپ کیسے اس کرائسس سے اس حالات کو نکالیں گے. اور ان ملکی حالات کو جو آئی ایم ایف کے بغیر چلتے ہی نہیں ہیں, ہر سال ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے اور قرض لینا پڑتا ہے, اور آئی ایم ایف کی اتنی مشکل شرائط جو ہر گزرتے دن کے ساتھ زیادہ مشکل ہوتی جا رہی ہیں. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جیسے جیسے قرضے کا برڈن بڑھتا جا رہا ہے تو آئی ایم ایف کی شرائط بھی مشکل ترین ہوتی جا رہی ہیں. تو آپ اس آئی ایم ایف کے نیچے پھنسے ہوئے پاکستان کو آئی ایم ایف کی دلدل سے کیسے نکالیں گے, اور پاکستان کے اوپر اتنا جو قرض چڑھا ہوا ہے اس قرض کو کیسے ختم کریں گے, اور اس ملک کے معاشی حالات کو کیسے بیٹر کریں گے؟ جبکہ آپ کے والد صاحب پر اور جن لوگوں کو آپ ساتھ لے کر آ رہے ہیں ان پر آلریڈی کرپشن کے اتنے کیسز ہیں, اور ہر شخص یہ جانتا ہے کہ ان کی وجہ سے یہ ملک ان حالات میں آیا ہے. عمران خان پر تو لوگ ٹرسٹ کرتے تھے, چاہے ان کی کابینہ سے کام ہو پایا یا نہیں ہو پایا, ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا, لیکن لوگوں کو یہ تو پتا ہے کہ یہ ایماندار بندہ ہے, یہ کوشش کرے گا. لیکن آپ کے اوپر تو اتنا زیادہ کانفیڈنس بھی نہیں ہے لوگوں کو. آپ سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آپ کیسے ان حالات کو ٹھیک کریں گے, آپ اس کرائسس سے, اس عوام کو ان مشکلات سے کیسے نکالیں گے, جبکہ ایک بندے کی 25 سے 30 ہزار سیلری ہے, اور ابھی ریسنٹلی اس کو اپنے بائک کے پیٹرول پر مہینے کے 7 سے 8 ہزار پہ خرچ کرنے پڑتے ہیں آفس جانے کے لیے اور آفس سے واپس آنے کے لیے. تو اس مہنگائی میں پستی ہوئی عوام کو آپ کس طریقے سے اس دلدل سے باہر نکالیں گے؟ پھر عدم اعتماد بھی لائیے, پھر لانگ مارچ بھی کیجئے, پھر پرائم منسٹر بھی بنیے, پھر ملک کے حالات کو بہتر کیجئے. لیکن آف کورس عوام کو سب سے پہلے یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس وہ کون سا فارمولہ ہے جس فارمولے کے تحت آپ اس ملک کو ان کرائسس سے نکالیں گے. ناظرین, آج کا ویلاگ یہیں ختم کرتا ہوں. ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے اور میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. عباس علی آفیشیل. تھینک یو. خدا حافظ.